عليكم ورحمة الله وبركاته مرسیہ کلام بوفات حضرت مولانا اسماعیل ابن مولانا ادریس ابن حضرت مولانا ابراہیم صاحب دیول بھی دمت برکات و مالیہ یہ کس کی جدائی سے آنکھیں نم دیدہ ہوئی ہے یارو یہ کس کی جدائی سے آنکھیں نم دیدہ ہوئی ہے یارو اور گلشن دل کی سب کلیاں افسردہ ہوئی ہے یارو اور گلشن دل کی سب کلیاں افسردہ ہوئی ہے یارو دل درد سے بوجھل ہے اپنا قدموں نے سنبھلنا چھوڑ دیا دل درد سے بوجھل ہے اپنا قدموں نے سنبھلنا چھوڑ دیا فرقت سے طبیعت اب ایسی رنجیدہ ہوئی ہے یارو فرقت سے طبیعت اب ایسی رنجیدہ ہوئی ہے یارو شفقت تھی یہاں پر جن کی آیا ہر ایک بشر پہ یوں پہ ہم شفقت تھی یہاں پر جن کی آیا ہر ایک بشر پہ یوں پہ ہم وہ ذات صدا اب مٹی میں پوشیدہ ہوئی ہے یارو وہ ذات صدا اب مٹی میں پوشیدہ ہوئی ہے یارو ہر کوئی ہوا ہے نالا زن یوں ان کے اچانک جانے سے ہر کوئی ہوا ہے نالا زن یوں ان کے اچانک جانے سے اور قلب حزین کی بھی حالت شوریدہ ہوئی ہے اور قلب حزین کی بھی حالت شوریدہ ہوئی ہے یارو یہ کس کی جدائی سے آنکھیں نم دیدہ ہوئی ہے یارو دوندے گی نگاہیں اب ان کو اس عالم فانی میں گمنام دوندی ہے نگاہیں اب ان کو اس عالم فانی میں محسن دیدار کو ان کے اب خلقت دیوانہ ہوئی ہے دیدار کو ان کے اب خلقت دیوانہ ہوئی ہے یارو یہ کس کی جدائی سے آنکھیں نم دیدہ ہوئی ہے یارو
हम सब के खुदा से है दुआ, हो रहम करम के उन पे नजर। हम सब के खुदा से है ये दुआ, हो रहम करम के उन पे नजर। जो जात खुदा से जीवन भर तरशीद हुई है यारो, जो जात खुदा से जीवन भर तरशीद हुई है यारो, ये किसके जुदाई से आंखें नमदीद हुई शने। दिल की सब गलियां अफसुरदा हुई है